اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ, یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب دی اپنی حکمت اور شریعت سے نوازا, نبوۃ نبوت سے سرفراز فرمایا. وَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ, اور اگر کفران نعمت کریں یہ لوگ اس کی, یہ جو آیات اب اللہ تعالیٰ نے دی ہیں تمہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر یہ لوگ ان آیات کی اب ناشکری کر رہے ہیں, کفران نعمت کر رہے ہیں, اگر وہ ان سے فائدہ نہیں اٹھا رہے, ان کی روشنی سے اپنے دلوں کو منور نہیں کر رہے, فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, تو ہم نے ایک اور قوم کو تیار کر رکھا اس کام کے لیے کہ وہ اس کی ناقدری نہیں کرے گی. یعنی یہ کہ مدینہ کے انصار انشاءاللہ اس کی قدر کریں گے, مکے کے یہ لوگ جو ہیں اگر ناقدری کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور تمہاری باتیں جو ہیں اب تک 10-11 برس ہونے کو آ گئے ہیں, اس کے نتائج جو ہیں بڑے ہی کم سے کم یہ کہ مایوس کن نہیں تو دل شکن ضرور ہے. محمد جیسا مبلغ اور رسول اور داعی اور مربی اور مزکی اور معلم اور 10-12 برس کی جدوجہد میں بمشکل 150-200 آدمی, پہلے 10 برس میں تو بمشکل 125 آدمی. تو یہ ہے کہ اس اعتبار سے فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ, اگر یہ لوگ کفران نعمت کر رہے ہیں ان کا, فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا, تو ہم نے کچھ مقرر کر دیے ہیں کچھ اور لوگ, قومن ایک ایسی قوم, لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, جو ان کی شاید ان کی جو اس کی ناشکری نہیں کریں گے. کچھ پتہ نہیں یہ ہماری جو دعوت رجل القرآن ہے جو کہاں کہاں پھیل گئی ہے, پاکستان میں ٹی وی پر بینڈ ہے میرا درس نہیں آ سکتا, انڈیا میں دور درشن کبھی کبھی دکھا دیتا ہے, دلی سے خبر آ جاتی ہے کہ دور درشن پہ میرے کبھی کیسٹ جو ہے ٹی وی کے درس دکھائے جا رہے ہیں, بامبے میں جو کیبل ٹی وی ہے 1000 فیملیز ہیں جو ہر ہفتے 2 مرتبہ میرا درس قرآن دیکھ رہے ہیں کیبل ٹی وی پر, اور وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے چاہا ہے کہ اب ان کو ایسی اس کی ریکارڈنگ مل جائے جو اسے سیٹلائٹ کے اوپر لے جا سکے. اور یہ کہاں ہو رہا ہے؟ بھارت میں دار الکفر میں. اور پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو اگر ناقدری کرنے والے ہیں, گرفتہ چینیاں احرام مکی خفتہ در بٹھا, چینیوں نے تو احرام باندھ لیے اور مکی جو ہے ابھی سویا ہوا ہے بٹھا کی وادی کے اندر, ابھی اسے ہوش ہی نہیں ہے کہ وہ اٹھے وہ بھی احرام باندھے. تو یہ بہرحال یہ آج بڑی اہم اس اعتبار سے آج کے دور میں خاص طور پر یہ ہے کہ کوئی مایوسی انسان کو ہونی نہیں چاہیے. ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے کہ کہاں کہاں یہ بات پھیل رہی ہے, ممکن ہی نہیں ہے مجھے معلوم ہو کہ میرے کیسٹ کہاں کہاں پہنچ گئے. وہ تو جہاں کہیں بھی جاتا ہوں دیکھتا ہوں سنتا ہوں, کوئی کہتا ہے میرے پاس 300 کیسٹ آپ کے ہیں, کوئی کو ملتا ہے میرے پاس اتنے کیسٹ آپ کے ہیں, میں سنتا ہوں. اب یہ دعوت پھیل رہی ہے, اب یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ کس جگہ پر یہ جڑ پکڑے زمین کے اندر, اور یہ انقلابی دعوت جو ہے قرآن کی وہ وہاں ایک تناور درخت بنے, ایک تحریک زبردست انقلابی اٹھے. فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, اگر یہ اس کی ناقدری کر رہے ہیں تو اے نبی آپ آزردہ خاطر نہ ہو, ہم نے ایک اور قوم کو تیار کر دیا ہے کہ وہ ان کی اس کی ناقدری نہیں کریں گے.